پنجاب کالج بہاولپور میں پولیس کی ہنگامی مشقیں جاری ہیں. پولیس تھانہ بغداد، الجدید اور ڈولفن فورس اور ایلیٹ فورس نے حصہ لیا ہے. ہنگامی مشقوں میں فرضی دہشت گرد کو حراست میں لیا گیا. موک ایکسرسائز کا مقصد اداروں کی صلاحیت چیک کرنا ہے. اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو بہاولپور سے، جہاں پر پنجاب کالج بہاولپور میں پولیس کی ہنگامی مشقیں ہوئی ہیں. پولیس تھانہ بغداد الجدید، ڈولفن فورس اور ایلیٹ فورس نے حصہ لیا ہے. ہنگامی مشقوں میں فرضی دہشت گرد کو حراست میں لیا گیا ہے. موک ایکسرسائز کا مقصد اداروں کی صلاحیت چیک کرنا ہے. اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو بہاولپور سے، جہاں پر پنجاب کالج بہاولپور میں پولیس کی ہنگامی مشقیں ہوئی ہیں اور پولیس تھانہ بغداد الجدید، ڈولفن فورس اور ایلیٹ فورس نے حصہ لیا ہے. ہنگامی مشقوں میں فرضی دہشت گرد کو حراست میں لیا گیا ہے. موک ایکسرسائز کا مقصد اداروں کی صلاحیت چیک کرنا ہے. مزید جانتے ہیں محمد امین سے. محمد امین، اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی، دیکھیں توصیف، یہ تھانہ بغداد الجدید میں آج جو ہے موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا ہے، جہاں پر نجی کالج میں فرضی دہشت گردوں نے حملہ کیا اور اس کو جو پولیس، ایلیٹ فورس اور ڈولفن فورس کے جوان تھے انہوں نے ان کو حراست میں لیا اور پورا آپریشن کیا گیا. جس طرح ایک جو دہشت گرد حملہ کرتے ہیں تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کو قابو کرنے کے لیے پورا جو ہے آپریشن کیا گیا ہے. اور سوال جو کالج انتظامیہ تھی ان کو بھی آگاہ کیا گیا ہے کہ جب کوئی اسکول پر دہشت گرد حملہ کرتا ہے تو انتظامیہ کا رد عمل اس پہ کیسا ہونا چاہیے. تمام جو اس پہ جوان تھے بھرپور طریقے سے انہوں نے حصہ لیا ہے اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے انہوں نے جو ہے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے دہشت گرد کو، فرضی دہشت گردوں کو گرفتار کیا. ڈی پی او بہاولپور کی ہدایت پر یہ روزانہ کی بنیاد پہ ایک ایک کر کے تمام تھانے موقع سرفیت کرنا.